सोशल मीडिया और नेशनल मीडिया के ऊपर ये बात बहुत ही ज़्यादा वायरल है कि पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल की तरफ से एक लेटर जारी किया गया है कि जिसमें ये कहा गया है कि फार्मासिस्ट जो है ये क्लिनिकल प्रैक्टिस के लिए ये एलिजिबल नहीं है और उसकी वजह से अतायत या फाखरी जो है वो प्रमोट हो रही है। तो इस वीडियो में मैं इसके ऊपर बात करूंगा कि पीएमडीसी का डोमेन क्या है और वो किन किन कामों के लिए वो इख्तियार रखता है। इसके अलावा जो फार्मासिस्ट प्रोफेशन की जो प्रैक्टिस है, कौन कौन से इदारे उसको रेगुलेट करते हैं, और जो क्लिनिकल प्रैक्टिस है पाकिस्तान में वो कौन सा इदारा किस कानून के तहत रेगुलेट करता है और क्लिनिकल प्रैक्टिस में कौन कौन से लोग शामिल हैं। इसके अलावा एक टर्म जो यूज की गई है पीएमडीसी के लेटर में, क्वाकरी, क्वाकरी क्या होती है, इसके ऊपर भी मैं बात करूंगा कि कानून क्या कहता है कि कौन क्वाक होता है या क्वाकरी प्रैक्टिस क्या होती है। मैं बजाते खुद भी फार्मासिस्ट हूँ, लेकिन मैं जो बात करूंगा वो कानून के मुताबिक करूंगा। इंशाल्लाह ये वीडियो जब आप देखेंगे तो आप इस जो पूरी सिनारियो है इसको समझ लेंगे और किसी भी सोशल मीडिया डिस्कशन या कमेंट्स या पोस्ट इससे मुतासर नहीं होंगे। मैं जज्बात की बात नहीं करूंगा, मैं वो बात करूंगा जो पाकिस्तानी कानून कहता है। पीएमडीसी जो इदारा है पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल, तो ये दो लोगों को रेगुलेट करता है। एक एमबीबीएस ग्रेजुएट्स को रेगुलेट करता है और एक बीडीएस जो डिग्री है उसको रेगुलेट करता है। और पीएमडीसी का जो डोमेन है, अगर मैं आपको इन शॉर्ट बताऊं तो इनका डोमेन नंबर 1 इनका ये डोमेन है कि ये इनकी रजिस्ट्रेशन करता है एमबीबीएस और बीडीएस वालों की। इनकी एजुकेशन जो करिकुलम है, सिस्टम ऑफ एग्जामिनेशन है, कोर्स कंटेंट है, उनको ये लुक ओवर करता है। इसके अलावा एक्रेडिशंस देता है एमबीबीएस मेडिकल कॉलेजेस या बीडीएस कॉलेजेस को, जो एक्रेडिशन देना है वो भी इस काउंसिल की जिम्मेदारी है। इसके अलावा प्रोफेशनल कंडक्ट एंड एथिक्स के ये जो ग्रेजुएट हुए हैं एमबीबीएस या बीडीएस, वो कम्युनिटी में किस तरह एथिक्स परफॉर्म करते हैं, किस तरह कंडक्ट रखते हैं, उसके ऊपर भी ये लुक आफ्टर करता है, उसके ऊपर नजर रखता है। रिसेंटली एक वाकया हुआ था लाहौर में, वो जो सी सेक्शन सर्जरी हो रही थी उसमें जो रेस लगी थी दो डॉक्टर्स के दरमियान, तो इस तरह के वाकयात को पीएमडीसी लुक कवर करता है। इसके अलावा एग्जामिनेशन लेता है, एमडीकेट हो गया या नेशनल रजिस्ट्रेशन एग्जामिनेशन या नेशनल लाइसेंसिंग एग्जामिनेशन एनएलई जिसे कहा जाता है, तो ये भी पीएमडीसी का इख्तियार है। अब इस डोमेन में आप लोगों ने देखा क्या इस डोमेन में कहीं पर क्लिनिकल प्रैक्टिस का वर्ड मौजूद है कि पीएमडीसी लेटर इशू कर रहा है कि कौन क्लिनिकल प्रैक्टिस कर सकता है या कौन नहीं कर सकता? क्या इस डोमेन में फार्मासिस्ट का कोई वर्ड है कि पीएमडीसी फार्मासिस्ट के हवाले से बात कर रहा है? अगर नहीं है तो क्लिनिकल प्रैक्टिस या फार्मासिस्ट को फिर कौन देखेगा? तो फार्मासिस्ट जो है फार्मडी एजुकेशन या फार्मासिस्ट की रजिस्ट्रेशन के अलग पाकिस्तान में अलग एक काउंसिल है जिसे फार्मेसी काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कहा जाता है, पीसीपी इसको इन शॉर्ट मैंने लिखा है यहाँ पर। और जो फार्मासिस्ट की जो प्रैक्टिस है उसका जो डोमेन है, उसका जो काम है, वो क्या करता है, कैसे करता है, ड्रग्स के हवाले से, उसके लिए अलग दो इदारे हैं। एक ड्रेप है, ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान, ये जो इदारा है ये फेडरल लेवल पर है हमारा, ड्रेप एक्ट 2012 के तहत बना है। और इसके अलावा जो ड्रग कंट्रोल है ये हर प्रोविंस के अपने अपने अलग अलग है, प्रोविंशियल है। तो जो फार्मासिस्ट है या फार्मडी फील्ड है ये बहुत ही अलग फील्ड है। इवन आगे मैं हेल्थ केयर कमीशन पर भी बात करूंगा, तो हेल्थ केयर कमीशन का भी इस फील्ड के साथ कोई काम नहीं है, ना पीएमडीसी का इस फील्ड के साथ कोई काम है। इसके अपने अलग से 3 बुनियादी मजबूत और बड़े इदारे मौजूद हैं। फार्मेसी काउंसिल ऑफ पाकिस्तान मौजूद है, उसके अंडर प्रोविंशियल काउंसिल्स मौजूद हैं। इसके अलावा ड्रेप मौजूद है, उसके अंडर प्रोविंशियल ड्रेप्स मौजूद है। इसके अलावा ड्रग कंट्रोल मौजूद है, हर सूबे में अलग अलग ड्रग कंट्रोल है। तो जो फार्मासिस्ट का जो कंडक्ट है, जो काम है, उसके लिए इदारे काफी है। इसमें टांग अड़ाना पीएमडीसी का कोई तुक नहीं बनता, कोई काम इनका नहीं बनता, कोई डोमेन इनका नहीं बनता, बट बदकिस्मती से वो ऐसा कर रहे हैं। अच्छा, एक वर्ड और यूज हुआ है इस पीएमडीसी के लेटर में कि क्लिनिकल प्रैक्टिस, कौन लोग क्लिनिकल प्रैक्टिस कर सकते हैं या कौन लोग क्लिनिकल प्रैक्टिस नहीं कर सकते। तो ये भी जो इख्तियार है ये पीएमडीसी का नहीं है, ये किसी और इदारे का नहीं है, बल्कि पाकिस्तान में इसके लिए अलग से इदारा मौजूद है जिसे हेल्थ केयर कमीशन कहा जाता है। और ये सूबाई इदारा है, हर सूबे का, पंजाब का अपना है पंजाब हेल्थ कमीशन, इस तरह खैबर पख्तूनख्वा का अपना है खैबर पख्तूनख्वा हेल्थ कमीशन। तो जो क्लिनिकल प्रैक्टिस है तो इसको रेगुलेट कौन करेगा? फिर इसको रेगुलेट करेगा हेल्थ केयर कमीशन। और इसका जो एक्ट है मैं भी आपके साथ इस वीडियो में तस्वीर उसकी मैं आपको लगा दूंगा। अब क्लिनिकल प्रैक्टिस के लिए हेल्थ केयर कमीशन के अंडर कौन लोग एलिजिबल है? तो अब वैसे तो आप लोगों ने देखा होगा एमबीबीएस वालों का ये कहना है कि बस सिर्फ डॉक्टर ही क्लिनिकल प्रैक्टिस करेगा, लेकिन नहीं, कानून के तहत इस तरह नहीं है।
قانون کے تحت 4 لوگ جو ہے کلینکل پریکٹس کے لیے ایلیجیبل ہے، اپنے اپنے ڈومین میں ایلیجیبل ہے۔ جس طرح نرسنگ کونسل کا اگر کوئی رجسٹرڈ بندہ ہے تو ہیلتھ کیئر کمیشن کے انڈر وہ ایلیجیبل ہے، صرف اور صرف ایڈمنسٹریشن آف ڈرگس کے لیے وہ ایلیجیبل ہے۔ ہیلتھ کیئر کمیشن کے مطابق اس کو اجازت ہے کہ وہ ایڈمنسٹریشن آف ڈرگس کر سکتا ہے، وہ پرسکرپشن نہیں کر سکتا، وہ ڈائگنوسس نہیں کر سکتا۔ اس سے آگے اگر وہ جائے گا تو وہ پھر کوکری میں آئے گا، اس پہ اوپر ہم بات کریں گے۔ اس کے علاوہ کونسل فار طب کے انڈر جو لوگ رجسٹرڈ ہیں، جیسے یونانی میڈیسن یا حکیم جسے کہا جاتا ہے عام زبان میں، تو ان لوگوں کا اپنا کام ہے، ہربل دوائیوں کے ساتھ ان کا اپنا کام ہے، اور اسی کے انڈر وہ اپنی کلینکل پریکٹسز جاری کر سکتے ہیں ہیلتھ کیئر کمیشن کے بعد۔ اس کے علاوہ ہومیوپیتھک کونسل میں جو لوگ رجسٹرڈ ہوں تو وہ بھی ہیلتھ کیئر کمیشن کے قانون کے مطابق ایلیجیبل ہے کلینکل پریکٹس کے لیے، لیکن وہ صرف اور صرف ہومیوپیتھک جو سسٹم ہے، ہومیو ڈرگز جو ہیں ان میں ایلیجیبل ہے، وہ کوئی دوسرا ڈرگ پرسکرائب یا اس کی پریکٹس نہیں کر سکتے۔ آخر میں جو ہے تو وہ پی ایم ڈی سی کے ساتھ جو لوگ رجسٹرڈ ہیں تو وہ ایم بی بی ایس ہے اور بی ڈی ایس ہے، تو یہ لوگ بھی کلینکل پریکٹس کے لیے ایلیجیبل ہے۔ باقاعدہ ان کو ہیلتھ کیئر کمیشن سے ایک لائسنس ریکوائرڈ ہوتا ہے، جب وہ لائسنس لیتے ہیں اس کے بعد وہ اپنا کلینک اپنی پریکٹس کر سکتے ہیں۔ اچھا، ابھی اس پر آتے ہیں، کیا اس ہیلتھ کیئر کمیشن میں آپ نے فارماسسٹ کورڈ کہیں پر دیکھا؟ پی ایم ڈی سی کے ڈومین میں آپ نے کبھی فارماسسٹ کورڈ دیکھا؟ نہیں دیکھا۔ کیوں نہیں دیکھا؟ کیونکہ یہ ان کا ڈومین ہے نہیں۔ فارماسسٹ جو ہے الگ اپنے ادارے ہیں، وہ اس کو ریگولیٹ کرتا ہے۔ اس کے باوجود اگر پی ایم ڈی سی اس طرح ایکوزیشنز لگاتا ہے، الزامات لگاتا ہے، تو وہ انتہائی بدقسمتی کی بات ہے، اور اس کے اوپر فارماسسٹ کمیونٹی کی طرف سے ایک کافی بیکلیش آیا ہے، بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے، اور اس کا کافی جواب دیا جا رہا ہے میڈیا کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر۔ اچھا، آخر میں آتے ہیں کہ کوکری کیا ہوتا ہے۔ اب تو جو ہیلتھ کیئر کمیشن کا ایکٹ ہے، اس کے مطابق ہر وہ بندہ کواک کہلاتا ہے جو اپنے رجسٹرڈ جو اختیار ہوتا ہے اس سے باہر اگر وہ پریکٹس کرے گا تو وہ کواک کہلائے گا۔ میں آپ کو بتا بھی میں آپ کو پروف کر کے دوں گا، جو ایم بی بی ایس ڈاکٹرز ہیں یہ بھی کواکس ہیں اکارڈنگ ٹو دس ہیلتھ کیئر کمیشن ایکٹ کے مطابق۔ اچھا، ابھی ایک بندہ پی ایم ڈی کے ساتھ رجسٹرڈ ہے اور فار ایگزامپل وہ اگر طب کی دوائیاں پریکٹس کر رہا ہے یا اس کو پرسکرائب کر رہا ہے تو قانون کے مطابق یہ بندہ جو ہے کواک ہے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی ہومیوپیتھک میں رجسٹرڈ ہے اور وہ طب اور ایلوپیتھی کی دوائیاں دے رہا ہے تو وہ بھی کواک ہے۔ اگر نرس کونسل والا پرسکرپشن کر رہا ہے یا ڈائگنوسس کر رہا ہے تو وہ بھی کواک ہے۔ اس کو جتنا اختیار دیا ہے لائسنس نے، اس سے بڑھ کر اگر وہ کوئی کام کرے گا تو وہ کواک ہے۔ اچھا، اب آتے ہیں اس پر کہ ایم بی بی ایس یا بی ڈی ایس والے کس طرح کواکس ہیں۔ تو وہ اس طرح کواکس ہیں کہ وہ یوزول یہ جو ایلوپیتھک پی ایم ڈی سی رجسٹرڈ لوگ ہیں یہ صرف اور صرف ایلیجیبل ہے فار ایلوپیتھک میڈیسن پریکٹس۔ اس کے اوپر پنجاب ہیلتھ کمیشن، ڈریپ، پی ایم ڈی سی اور دیگر اداروں نے کئی مرتبہ اس کے اوپر لیٹرز کیے ہیں کہ جو بھی ایم بی بی ایس یا بی ڈی ایس کے پروفیشنلز ہیں وہ ایلوپیتھک سسٹم آف میڈیسن سے باہر نہ جائیں، پرسکرپشن نہ کرے، پریکٹس نہ کرے۔ بٹ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا، آپ جب بھی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہو، آپ کا پیٹ خراب ہوتا ہے، آپ کو تھوڑا سا معمولی سا مسئلہ ہوتا ہے، لیکن وہ آپ کو 2-3 قسم کے ملٹی وٹامنز، ملٹی منرلز اور سپلیمنٹس لکھ کر دے دیتا ہے۔ تو وہ جو سپلیمنٹس ہیں وہ ایلوپیتھک میڈیسن میں آتے ہی نہیں ہے، بلکہ وہ آتے ہیں ہربل میڈیسن میں۔ تو اب ہربل میڈیسن کو پرسکرائب کرنا یہ کواکری ہے، کیونکہ یہ بندہ ہیلتھ کیئر کمیشن کے مطابق اپنا جو ڈومین ہے، اپنا جو پریکٹس ہے اس سے آؤٹ ہو رہا ہے، اس سے تجاوز کر رہا ہے، اس سے نکل رہا ہے۔ یہ بہت ہی مشہور دوائی ہے، آج ہی میں نے اس کے اوپر ویڈیو اپلوڈ کی ہے، کرین میکس کے اوپر میں نے ویڈیو کی ہے۔ جو ساشے ہے وہ کیا ہے؟ وہ ہربل میڈیسن ہے۔ اب ہربل میڈیسن جو ہے وہ پی ایم ڈی سی کے رجسٹرڈ پروفیشنلز کا اختیار ہی نہیں۔ اگر وہ ہربل میڈیسن کو پرسکرائب کر رہا ہے تو مطلب وہ کواکری کر رہا ہے پاکستانی قانون کے مطابق۔ ایک دوسری بہت ہی مشہور دوائی ہے کوفرب، کانسی میں استعمال ہوتی ہے، ہربل میڈیسن ہے۔ اگر ڈاکٹر اس کو پرسکرائب کر رہا ہے، ایم بی بی ایس ڈاکٹر اس کو پرسکرائب کر رہا ہے تو وہ کواکری کو پروموٹ کر رہا ہے، وہ خود بھی کواک ہے اکارڈنگ ٹو ہیلتھ کیئر کمیشن ایکٹ جو ہے اس کے مطابق وہ ایک کواک ہے۔ اچھا، اس پر بات کرتا ہوں میں کہ ایک جو فارم ڈی گریجویٹ ہے یا فارماسسٹ ہے وہ کس طرح کلینکل پریکٹس کے لیے ایلیجیبل ہے اور وہ یہ اختیار حاصل کر سکتا ہے۔ تو جو فارم ڈی کے لیے ایکٹ ہے ہمارا، فارمیسی ایکٹ، فیڈرل لیول کے اوپر، اگر ہم فارماسسٹ اس ایکٹ میں امینڈمنٹس کر لے اور اس میں ہم کلینکل پریکٹس ایڈ کر دیں بائی تھرو دی امینڈمنٹس ان نیشنل اسمبلی، تو یہ جو کلینکل پریکٹس ہم اس میں ایڈ کریں، کرنٹلی ہمارے ایکٹ میں یہ 1967 کا جو ایکٹ ہے اس میں کلینکل پریکٹس جو ہے یہ فارماسسٹ کے لیے نہیں ہے۔ اگر ہم اس میں نیشنل اسمبلی میں امینڈمنٹس لے آئیں اور اس میں کلینکل پریکٹس ہم ایڈ کر دیں اپنے ایکٹ میں، تو چونکہ یہ فارمیسی ایکٹ فیڈرل لا ہے اور یہ ہیلتھ کیئر کمیشن جو ہے یہ پروونس کا لا ہے، تو پھر فیڈرل لا جو ہے یہ اس کو ڈائریکشنز دے سکتا ہے
کہ آپ اس جو کلینکل پریکٹس کے لیے آپ کے پاس لوگ ہے تو اس میں ایک 5 بھی ایڈ کر دو جو فارملی گریجویٹ ہوگا یا پی سی پی کے ساتھ جو لوگ ایلیجیبل ہوں گے. تو یہ ایک طریقہ ہے. جتنے بھی فارماسسٹ ہیں وہ اس بات کو سمجھ لیں کہ جب تک ہم فارمیسی ایکٹ میں کلینکل پریکٹس کو ایڈ نہیں کریں گے تب تک ہیلتھ کیئر کمیشن سے ہم کلینکل پریکٹس کی اجازت نہیں لے سکتے. تو یہ ویڈیو تھی ڈیٹیل جو میڈیا کے اوپر شور اور ولولہ چل رہا ہے. تو آئی ہوپ سو آپ سمجھ گئے ہوں گے. جزاک اللہ خیر.